نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حضرات محترم سورہ بقرہ کی یہ دو آیتیں ہیں ان آیتوں میں اللہ رب العزت نے جو بات ارشاد فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ مدد طلب کرو صبر اور نماز کے ذریعے اور بے شک یہ بڑی چیز ہے مگر ڈر رکھنے والوں کے لیے کہ جو اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں اور اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ اس آیت میں رب کریم نے فرمایا ہے کہ تم دنیا اور آخرت کے تمام کاموں میں نماز اور صبر کے ذریعے مدد طلب کیا کرو، چاہے دنیا کا کوئی کام ہو یا آخرت کا کام ہو، اسی طرح کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی کی نوعیت ہو تو قرآن کریم نے یہاں پر صبر اور نماز کے ذریعے مدد طلب کرنے کو کہا ہے۔ صبر کسے کہا جاتا ہے؟ صبر کی مختلف انواع ہوتی ہیں۔ ایک یہ کہ کوئی مصیبت، پریشانی، بیماری، آفت آئی تو اس پر اپنے نفس کو قابو میں رکھنا، یہ صبر ہے۔ دوسرا یہ کہ گناہوں کی جو لذات ہیں ان کو چھوڑنے کے حوالے سے اپنے آپ کو شریعت کا پابند رکھنا، یہ بھی صبر ہے۔ تیسرے یہ کہ اللہ کریم نے جو فرائض بندوں پر لازم کیے ہیں ان فرائض کی پابندی کرنا اور نفس کو ان کا پابند رکھنا، یہ بھی صبر ہے۔ تو یہاں پر قرآن کریم نے فرمایا کہ صبر کے ذریعے مدد طلب کرو اور نماز کے ذریعے مدد طلب کرو۔ اب ظاہر ہے جتنے فرائض ہیں ان سب کے سب فرائض کو اپنی زندگی میں، اپنے معمولات میں لے کر آنا، یہ صبر ہے۔ چنانچہ دیکھیں نماز خود صبر کا تقاضا کرتی ہے۔ بہت سارے امور ہیں، آدمی اپنے من چاہے کاموں میں لگا ہوتا ہے لیکن اللہ کے منادی کی طرف سے ندا آئی اور آدمی نے اپنی چاہتوں اور خواہشوں کو چھوڑا اور اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہوا تو ظاہر ہے اپنے نفس کو یہ قابو میں رکھ رہا ہے فرائض کی بجاوری کے لیے۔ رمضان المبارک کا آگے مہینہ آ رہا ہے، اس میں روزہ ہے، روزہ بجائے خود ایک صبر ہے۔ اس میں کھانے کی چیزوں سے صبر کرنا، پینے کی چیزوں سے صبر کرنا، اسی طرح اپنی خواہشات نفس پر صبر کرنا، وہ صبر ہے اور ظاہر ہے اسی لیے رمضان کو صبر کا مہینہ قرار دیا گیا ہے۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا روزہ آدھا صبر ہے اور صبر سے مراد گناہوں سے رک جانا بھی ہے۔ اس آیت میں اگر صبر سے یہ بات مراد لے لی جائے کہ اس سے مراد برائیوں سے رکنا ہے، نیکیوں کا کرنا ہے، تو اس حوالے سے دونوں کا بیان ہو چکا ہے کہ صاحب نماز نیکیوں کی بھی پابندی کرو اور گناہوں سے بھی اپنے آپ کو روکو۔ چنانچہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے، وہ فرماتے ہیں صبر کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے مصیبت کے وقت صبر کرنا اور گناہوں کے ارتکاب سے صبر۔ اب ظاہر ہے مصیبت کے وقت بھی صبر ہے اور دوسری قسم گناہوں کے ارتکاب سے صبر ہے، اور یہ صبر جو گناہوں کے ارتکاب سے صبر ہے یہ صبر پہلے صبر سے بھی زیادہ اہم ہے۔ چنانچہ حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انسان کا ہر چیز اللہ کی طرف سے ہونے کا اقرار کرنا، ثواب کا طلب کرنا، اللہ کے پاس مصیبتوں کے اجر کا ذخیرہ سمجھنا، یہ صبر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے کام پر انسان کو صبر کرنا چاہیے، حالات اچھے آئیں تو بھی صبر ہے، حالات برے آئیں تو بھی صبر ہے، کوئی مصیبت آ گئی تو بھی اللہ کے ہاں اپنے آپ کو، اپنے نفس کو اللہ کی مرضی کے تابع رکھنا، یہ صبر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت، نیکیوں کے کام پر نماز سے یہ سمجھ لینا چاہیے
کہ اطاعت سے بھی اللہ کے کاموں پر بڑی مدد ملتی ہے اور نیک کاموں کے کرنے پر بھی اللہ کے ہاں سے مدد ملتی ہے۔ چنانچہ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اقیم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اے نبی نماز قائم کیجئے، بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے۔ اب یہ نماز جو بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے تو کیا مطلب ہے کہ نماز اگر پڑھیں گے تو نماز کی برکت سے انسان کو گناہوں سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ یہ نماز نے مدد کی ہے انسان کی بے حیائی اور برائی کے کاموں سے بچانے کے لیے۔ اور آخر میں کہا والا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر بہت بڑی دولت ہے۔ چنانچہ حضرت حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی کام مشکل اور غم میں ڈال دیتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف متوجہ ہوتے تھے، فوراً نماز میں لگ جاتے تھے۔ چنانچہ جنگ خندق کے موقع ہے اور اس موقع پر رات کے وقت حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا تو میں نے آپ کو نماز پڑھتے ہوئے پایا۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، حضرت علی فرمایا کرتے تھے کہ بدر کی لڑائی کی رات میں نے دیکھا کہ ہم تو سب سو گئے تھے اور سارے کے سارے صحابہ محو استراحت تھے، لیکن جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات نماز میں مشغول رہے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، دعاؤں میں لگے ہیں۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک مرتبہ دیکھا، روایات میں آتا ہے کہ بھوکے مارے پیٹ کے درد سے بیتاب ہیں۔ آپ نے ان سے فرمایا کہ کیا پیٹ میں درد ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ اٹھو، نماز شروع کرو، کیونکہ نماز میں اللہ نے شفا رکھی ہے۔ تو حضرات محترم، انسان کو نماز اور صبر کے ذریعے اللہ رب العزت سے مدد طلب کرنا چاہیے، اور جب بھی کوئی مصیبت پریشانی ہو تو اس میں بھی ہمیں حکم یہی ہے کہ نماز کی طرف متوجہ ہو جائیں، کیونکہ یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک سنت ہے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ بڑا مشہور ہے کہ آپ سفر میں جا رہے تھے اور دوران سفر ان کو خبر ملی کہ ان کے بھائی حضرت قسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ آپ نے وہاں کوئی افسوس کا اظہار نہیں کیا، پہلے سب سے پہلے کیا کیا ہے، اپنی سواری سے اترے ہیں اور سواری سے اتر کر وہ وضو کیا ہے اور راستے سے ایک طرف ہٹے ہیں اور اونٹ بٹھا کر نماز شروع کر دی اور دیر تک نماز پڑھتے رہے۔ پھر اپنی سواری کی طرف جاتے ہیں اور سواری پر سوار ہو کر وہ کہتے ہیں ہم نے وہ کیا جو ہمارے رب نے حکم دیا اور ہمارے نبی نے جو طریقہ بتلایا ہے۔ اور پھر یہ آیت پڑھی، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، کہ مدد طلب کرو نماز کے ذریعے اور صبر کے ذریعے، مدد طلب کرو صبر اور نماز کے ذریعے۔ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، بے شک یہ نماز، یا اسی طرح یہ جو مضمون چل رہا ہے، فرمایا یہ بہت بڑی چیز ہے، إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، مگر ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ڈرتے ہیں۔ اور یہ خاشعین کون لوگ ہیں؟ آگے ان کی صفات بیان کی جا رہی ہیں، الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ، یہاں ظن جو ہے وہ یقین کے معنی میں ہے، وہ لوگ جو یقین رکھتے ہیں کہ اپنے رب سے ملیں گے۔ اور ظاہر ہے رب سے ملاقات انسان کو، اور رب سے ملاقات کا یقین انسان کو بہت ساری برائیوں سے بچا لیتا ہے۔ اگر آدمی کے دل میں ہر وقت اللہ رب العزت کی ذات کا استحضار ہو کہ میں نے اپنے رب کے سامنے حاضر ہونا ہے اور اپنے رب کو جواب دینا ہے، تو یقین جانو بہت ساری برائیوں کے ارتکاب سے انسان بچ جاتا ہے۔ چنانچہ قرآن کریم میں ہے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، وہ شخص جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا، یعنی جس کے دل میں اس بات کا یقین آ گیا کہ میں نے اس عارضی فانی زندگی کا حساب دینا ہے اور اپنے رب کو اس کا جواب دینا ہے اور اپنے رب کے سامنے میرا حاضر ہونا یقینی ہے، تو اور ساتھ کیا کیا، وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى،
اپنے نفس کو خواہشات سے روک لیا تو فإن الجنة هي المأوى, تو بے شک جنت اس کا ٹھکانہ ہے. تو ظاہر ہے یہ یقین اس بات کا ہونا کہ میری ملاقات میرے رب سے ہونی ہے اور میں نے اپنے رب کے سامنے پیش ہونا ہے, یہ پیش ہونا ہی انسان کو اور اس کا یقین ہونا انسان کے لیے بہت ساری برائیوں سے روکنے والا ہے. چنانچہ فرمایا یہ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم, خاشعین لوگ, اللہ سے ڈرنے والے لوگ وہ ہیں جو اس بات کا یقین رکھتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں. وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, اور بے شک وہ اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. تو حضرات محترم, یہاں پر آج کی اس نشست کا جو ماہ حاصل ہے وہ یہ ہے کہ ہم تمام امور میں اللہ رب العزت کے ذریعے اللہ رب العزت سے مدد طلب کریں, صبر اور نماز کے ذریعے. صبر بھی بہت بڑی دولت ہے اور اسی طرح نماز بھی بہت بڑی دولت ہے. رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا تھا تو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نماز کی طرف متوجہ ہوتے تھے. اور آج امت جن حالات سے گزر رہی ہے اور جن مختلف قسم کی ابتلاءات کا شکار ہے اور پورے کے پورے ایک نظام کو معطل وہ نظام کے معطل ہونے کا سامنا کر رہی ہے, اس سارے کے سارے وہ امور کا اور ان ابتلاءات کا اور ان سے نجات کا جو طریق ہے وہ شریعت مطہرہ نے بتلا دیا کہ ایک تو ایسے مواقع پر خوف اور طرح طرح کے ڈر کو اپنے اوپر مسلط نہیں کرنا کہ جس کی وجہ سے تمام کے تمام مقاصد تمہارے ہاتھ سے جاتے رہیں, اور دوسری چیز اس میں یہ کرنے کا کام یہ ہے کہ صبر کرنا ہے, اور صبر کرنے کے ساتھ ساتھ اپنا استغاثہ اور اپنی مدد اپنے رب کے سامنے پیش کرتے رہنا ہے, اور اس کے بہترین طریقہ نماز ہے. اللہ کریم ہم سب کو صبر اور نماز کے ذریعے ان تمام کی تمام ابتلاءات کا